डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आप सुन रहे हैं अंगार और मैं हूं असद। इससे कबल आप अंगार की 42 एक साथ सुन चुके हैं। अब किस्त 43 मुलाहिज़ा फरमाएं। लेकिन इससे कबल आपसे इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें, और साथ ही वीडियोस को लाइक और शेयर लाजमन किया करें। और साथ ही आपको बताता चलूं कि हमने टिकटॉक पर डिस्कवर ओरिजिनल के नाम से चैनल क्रिएट कर दिया है। जितनी भी हमारी स्टोरीज मिसिंग हैं, हम कोशिश करेंगे कि उस पर अपलोड हो, क्योंकि यूट्यूब का हमसे तो बैर लग चुका है। तो आइए सब मिलकर टिकटॉक पर डिस्कवर ओरिजिनल को सपोर्ट करें। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है, और इसके साथ ही आप अगर सर्च करके उसे फॉलो कर लेंगे तो आपकी मेहरबानी होगी। आइए दास्तां का आगाज करते हैं। कितनी अजीब बात थी, मेरी जिंदगी को तबाह करने की जिम्मेदार भी मेरी माँ थी, जबकि मीनू उस्ताद के घर को भी उसके माँ ने तबाह बर्बाद कर दिया। फर्क सिर्फ यह था कि उसकी माँ अपने अमाल की जवाबदेही के लिए पहले खुदा के हजूर पहुंच चुकी थी, जबकि मुझे अपनी माँ को अभी जहन्नुम रसीद करना था। मुझे अपने इंतकाम की तकमील की खातिर जल्द अज जल्द सरदार बरकत अली की हवेली पहुंचना था। मुझे यकीन था कि कमालुद्दीन खान ने जिस औरत का जिक्र किया था वही मेरी माँ है। कमालुद्दीन ने उसके जो घनौने करतूत बताए थे, इन्हें जानकर मेरे जिस्म में रवा इंतकाम के शोले कुछ और फजूतर हो गए थे। मुझे हर सूरत में उस नाबकार औरत को कैफरे किरदार तक पहुंचाना था, चाहे मुझे उसके लिए अपनी जान ही क्यों ना गंवाना पड़ती। यही तो मेरी जिंदगी का मकसद था। ये मकसद पूरा हो जाता तो फिर मेरे लिए अपनी जिंदगी की कोई खास अहमियत न रह जाती। अलबत्ता इससे पहले मुझे अपनी जिंदगी बचाने की हर मुमकिन जद्दोजहद करना थी। मैंने मुसम्मम इरादा कर लिया कि मैं सुबह होते ही यहाँ से रवाना हो जाऊंगा। मीनू उस्ताद काफ़ी देर तक मुझसे इधर उधर की बातें करता रहा। उसने मुझसे मेरे बारे में मजीद कुछ नहीं पूछा। रात के तीसरे पहर हम दोनों की आंख लग गई। मैं सुबह को ज़रा देर से बेदार हुआ। मीनू उस्ताद पहले ही जाग चुका था। शराफत अली की चारपाई भी खाली पड़ी थी। आंख खुलते ही मैंने अपने तकिए के नीचे हाथ डाला। मेरा वाल्थर वहां रखा हुआ था। इसे वहां मौजूद पाकर मैंने इत्मीनान की गहरी सांस ली। जिस मुहिम पर मैं रवाना होने वाला था, इसमें मेरा ये नया दोस्त यानी वाल्थर बस्तोल अहम किरदार अदा करने वाला था। इसके बगैर मैं आधा रह जाता। मैंने उसे अपने नेफे में उड़सा और तेजी से उठ बैठा। मुझे एक लम्हा जाया के बगैर यहाँ से रवाना हो जाना चाहिए था। मुझे खुस्सों में पाँव डालते देखकर मीनू उस्ताद चौंक पड़ा। अरे अरे, कहाँ जा रहे हो भाई? शराफत अली अभी नाश्ता लेकर आता ही होगा। नहीं उस्ताद, बस अभी इजाज़त दो, मुझे बहुत दूर जाना है। सवाल ही पैदा नहीं होता, तुम नाश्ता किए बगैर कहीं नहीं जाओगे। लेकिन उस्ताद, मैंने मुज़ाहमत की कोशिश की, लेकिन उसके इसरार के सामने मेरी एक नहीं चली। कुछ ही देर बाद शराफत अली घर में दाखिल हुआ। उसके हाथ में एक शॉपिंग बैग था। खाना पेश करने की जिम्मेदारी एक बार फिर शराफत अली ने संभाल ली। वो गर्म गर्म पूरियों का एक अच्छा खासा ढेर खरीद लाया था। आलू और चने की तरकारी भी अच्छी खासी थी। इसके अलावा सूजी का हलवा भी था। शराफत अली के होंठों की सोजन कदर कम हो गई थी। मैं नाश्ते के दौरान में सोचता रहा कि मुझे अब क्या करना चाहिए। मैं खुद को किसी नामालूम से खतरे में घिरा हुआ महसूस कर रहा था। डेरा गाजी खान मेरे लिए बेहद खतरनाक जगह थी। यहाँ सरदार शाह मुराद के कारिंदों की कोई कमी नहीं थी। मैं किसी भी वक्त उनके नज़रों में आ सकता था। नाश्ता ख़त्म होने तक 9 बज चुके थे। जो ही नाश्ता ख़त्म हुआ, मीनू उस्ताद ने शराफत अली को अड्डे पर भेज दिया। मैंने से इजाज़त चाही तो उसने कहा, कुछ देर और मेरे पास ठहरो जवान, मुझे तुमसे कुछ बेहद ज़रूरी बातें करनी हैं। कौन सी बातें मीनू उस्ताद? जो भी बातें हैं जल्दी से कह दो, मुझे जल्द अज जल्द अपनी मंजिल पर पहुंचना है। कुछ देर और सब्र कर लो, मैं ज़रा एक ज़रूरी काम से बाजार जा रहा हूँ। वापस आकर मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। लेकिन ये याद रहे कि अगर तुमने मेरी हदायत पर अमल नहीं किया तो बुरी तरह पछताओगे। मीनू उस्ताद का लहजा इस कदर मुस्तहकम था कि मुझे उसकी बात माननी ही पड़ी। मैं एक बार फिर चारपाई पर ढेर हो गया। मीनू उस्ताद फौरन घर से बाहर निकल गया। वो तो चला गया, लेकिन मुझे एक अजीब से वसवसे में डाल गया। वो मुझे कौन सी बात बताना चाहता है? वो इस वक्त बाजार क्या करने गया है? ये किसी किस्म का फंदा तो नहीं? अगर ये फंदा है तो मैं इससे कैसे बचूं? क्या मैं चुपचाप यहाँ से निकल भागूं? अगर मीनू उस्ताद की तंबीह दुरुस्त साबित हुई तो क्या होगा? नहीं, मुझे यहीं रहकर उसका इंतज़ार करना चाहिए। उसने मेरे साथ बहुत अच्छा सलूक किया है, मुझे उसके साथ दगा नहीं करना चाहिए। मीनू उस्ताद को वापसी में तवक्का से कुछ ज़्यादा ही देर लग गई थी। वो तकरीबन 11 बजे दोपहर वापस लौटा तो पसीने में शराबुर था।
اس کے ہاتھ میں کئی بڑے بڑے شاپر بیگ تھے۔ اس نے وہ شاپنگ بیگ میرے سامنے ڈال دیے۔ میں نے حیرت سے اس کا منہ دیکھا۔ یہ کیا ہے استاد؟ ارے تم کھول کر تو دیکھو، اس کے بعد میں تمہیں بتاؤں گا۔ میں نے شاپنگ بیگ کھول کر اس میں سے گتے کا ایک ڈبہ نکالا۔ اس میں اعلیٰ قسم کے سپورٹ شوز کی ایک جوڑی تھی۔ میں نے استفہامیہ انداز میں مینو استاد کی جانب دیکھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے مجھے دوسرا بیگ کھولنے کا اشارہ کیا۔ اس شاپنگ بیگ میں اعلیٰ قسم کی ڈینم کی بلو جینز تھی، پتلون کے ساتھ سیاہ رنگ کی ایک عمدہ قسم کی قمیص بھی تھی۔ میں یہ سب کچھ حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ میں نے تیسرا شاپنگ بیگ کھولا۔ اس میں نائلون کے موزوں کی ایک جوڑی، چمڑے کی بیلٹ اور شیونگ کا مکمل سامان تھا۔ یہ سامان کیا ہے مینو استاد؟ یہ سب سامان کس کے لیے ہے؟ یہ سب کچھ تمہارا ہے۔ تم جلدی سے شیف بنانے کی تیاری کرو، باتیں تو ساتھ ساتھ ہوتی رہیں گی۔ میں اس کی بات سن کر بھونچکا سا رہ گیا۔ تم نے یہ سب کیوں کیا مینو استاد؟ تم خود ہی کہہ رہے ہو کہ تمہیں بہت جلدی ہے اور خود ہی دیر بھی کیے جا رہے ہو۔ چلو جلدی سے شیف بناؤ۔ میں الجھے ہوئے انداز میں اٹھا اور ایک کٹورے میں پانی بھر لایا۔ شیشہ مینو استاد ساتھ ہی خرید لایا تھا۔ میں نے اپنے گالوں پر جھاگ لگایا تو مینو استاد نے کہا، اپنے مونچھیں بھی صاف کر دو۔ لیکن کیوں استاد؟ میں نے احتجاج کرتے ہوئے کہا، جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرو، میں یہ سب کچھ تمہاری بہتری کے لیے کر رہا ہوں۔ میں نے بادل نخواستہ اپنی مونچھوں پر بھی کریم کا جھاگ لگایا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ مینو استاد چاہتا کیا ہے۔ میں نے آہستہ آہستہ شیپ بنانا شروع کر دیا۔ مینو استاد بغور میرا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ جب میری مونچھیں بلیڈ کی نظر ہوئیں تو اس کے لبوں پر بے اختیار نرم مسکراہٹ توڑ گئی۔ شیف کے بعد مجھے اپنا چہرہ بے حد نرم و ملائم اور صاف ستھرا محسوس ہوا۔ البتہ مجھے دل ہی دل میں یہ اعتراف کرنا پڑا کہ مونچھوں کے بغیر میرا چہرہ ٹھیک ٹھاک لگ رہا تھا۔ ہاں اب بنے ہو تم صحیح غلام سعید۔ مینو استاد نے تعریفی نظروں سے میرے چہرے کو گھورتے ہوئے کہا۔ مجھے اس کی دماغی حالت پر شبہ ہونے لگا۔ میں تمہارا مطلب نہیں سمجھا مینو استاد، میں نے الجھے ہوئے لہجے میں اعتراف کیا۔ میرا مطلب یہ ہے بھائی کہ صرف نام بدل دینے سے انسان کی شخصیت نہیں بدل جاتی۔ تم لاکھ خود کو غلام سعید خان کہتے پھرو، تمہارا چہرہ تو صاف بتا رہا تھا کہ تم دراصل سیف داز خان ہو۔ اس کے منہ سے یوں اچانک اپنا اصل نام سن کر مجھے شدید اعصابی جھٹکا لگا۔ میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کا منہ دیکھ رہا تھا۔ اتنا حیران مت ہو سیف داز خان، میں نے بہت پہلے تمہیں پہچان لیا تھا۔ لیکن کیسے؟ تم نے مجھے کیسے پہچان لیا؟ کیا تم؟ ارے بھائی پریشان مت ہو، میری ذات سے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچے گا، مینو استاد نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرا اپنے نیفے کی جانب بڑھتا ہوا ہاتھ ایک بار پھر ساکت ہو گیا۔ مینو استاد کی مسکراہٹ میں دوستی کا رنگ جھلک رہا تھا۔ اگر وہ میرا دشمن ہوتا تو اس طرح میرے منہ پر مجھے پہچاننے کا اعتراف نہیں کرتا۔ میں نے اپنے آپ پر قابو پاتے ہوئے پوچھا، تم مجھے کیسے پہچانتے ہو استاد؟ میں نے تمہیں اپنا دوست، اپنا عزیز سمجھا ہے، لہٰذا میں تمہیں تمام باتیں بتاؤں گا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا تمہیں معلوم ہے کہ اس گڈز فارورڈنگ کمپنی کا کیا نام ہے جس کا ٹرک میں چلاتا ہوں؟ مینو استاد نے سوال کیا۔ نہیں مجھے نہیں معلوم، میں نے اعتراف کیا۔ اس کمپنی کا نام ہے سردار گڈز ٹرانسپورٹ کمپنی۔ اس کمپنی کا مالک سردار شاہ مراد ہے۔ مجھے ایک بار پھر شدید جھٹکا لگا۔ سردار شاہ مراد میرا خطرناک ترین دشمن، اور میں اس کے ایک کارندے کے گھر میں عیش کر رہا ہوں۔ مجھے یوں لگا جیسے میری گردن میں پھندا تنگ ہوتا جا رہا ہے۔ میں نے چوکنا ہو کر اپنے ارد گرد کا جائزہ لیا۔ میں ایک لمحے کے نوٹس پر اپنا والتر اپنے ہاتھ میں لے سکتا تھا۔ میں نے تمہیں کہا نا کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اگر تمہیں نقصان پہنچانا چاہتا تو میرے پاس بے شمار مواقع موجود تھے۔ مجھے اپنا دشمن مت سمجھو، میں تمہارا دوست ہوں اور تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں۔ مینو استاد کی باتیں تسلی بخش تھیں، لیکن میرے اضطراب میں مسلسل اضافہ ہو رہا تھا۔ جن حالات کا میں شکار تھا ان میں میری معمولی سی لغزش کا مطلب یقینی موت ہوتا۔ مینو استاد مجھ سے دوستی کے کتنے بھی دعوے کرتا، پوری طرح اطمینان کیے بغیر میں اس پر کیسے اعتماد کر لیتا۔ مینو استاد میری ذہنی حالت کا پوری طرح اندازہ لگا رہا تھا۔ مجھے معلوم ہے کہ تم طرح طرح کے اندیشوں میں گھرے ہوئے ہو، تو مجھے وضاحت کا موقع دو۔ مجھے یقین ہے کہ بات کو پوری طرح سمجھنے کے بعد تم مجھ پر اعتماد کرنے پر مجبور ہو جاؤ گے۔ سب سے پہلے تو یہ بتاؤ مینو استاد کہ تم نے مجھے پہچانا کیسے؟ میں نے گہری سنجیدگی کے ساتھ پوچھا۔ میرا خیال ہے کہ یہاں سے جانے کے بعد تمہیں اپنے بعد رونما ہونے والے واقعات کی کوئی خبر نہیں مل سکی۔ ہاں تم صحیح کہہ رہے ہو استاد، واقعی مجھے اپنے بعد کے حالات کی کوئی خبر نہیں ہے۔ اچھا تو میں وہ سب تمہیں مختصراً بتاتا ہوں جو مجھے معلوم ہے۔ مینو استاد نے میرے چہرے پر نظریں ڈالیں۔ میں نے آہستہ سے گردن ہلاتی۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ خدا جانے وہ مجھے کیا کچھ بتانے والا تھا۔ جب رتا سائیں والا واقعہ رونما ہوا تو پورے شہر میں کھلبلی مچ گئی۔
शाह मुराद का शहर में अच्छा खासा असर रसूख है, अगरचे उसका हल्का इंतखाब शहर में शामिल नहीं है। इसके बावजूद शहर की इंतजामिया और पुलिस वाले उसकी हुक्म अदूली की जुर्रत नहीं कर सकते। अखबारात में तुम्हारे मुतालिक बड़ी बड़ी खबरें लगाई गईं। तुम्हें खतरनाक डाकू और सफाक कातिल के रूप में पेश किया गया। मीनू उस्ताद ने अजीब सी नजरों से मुझे देखा। मालूम नहीं इसमें सच कितना और झूठ कितना। बहरहाल कुछ दिनों के बाद खबर आई कि तुमने 2 बंदों की आंखें निकाल ली। फिर खबर आई कि तुमने पहाड़ों में यके बाद दीगर कई कारिंदे कत्ल कर दिए हैं, जबकि 3 बंदों का तो अभी तक पता ही नहीं चला किन पर क्या गुजरी। सरदार शाह मुराद के तमाम कारिंदों पर तुम्हारी दहशत तारी हो गई। मुझे तुम्हारे मुतालिक जो इतलात मिली थी उनके पेश नज़र मेरे जहन में तुम्हारा एक भयानक तस्वुराती खाका तश्कील पाने लगा। शाह मुराद के कारिंदे पागल कुत्तों की तरह तुम्हें तलाश करते रहे। सरदार शाह मुराद ने पुलिस वालों की भी जान अजीरन कर रखी थी। पुलिस ने दावा किया था कि वो बहुत जल्द तुम्हें ढूंढ निकालेगी, लेकिन इसके ये तमाम दावे महज बेमानी अल्फाज साबित हुए। पुलिस से ज्यादा सरगर्मी से सरदार शाह मुराद के कारिंदे तुम्हें तलाश कर रहे थे। शाह मुराद को कभी उम्मीद थी इसके कारिंदे जल्द ही तुम्हें ढूंढ निकालेंगे। दरअसल इससे अपने पास मौजूद आला तरीन नस्ल के कुत्तों पर बेहद एतमाद था। उसने अपने कुत्तों को ऐसी तरबियत दिलवा रखी थी कि वो अपने शिकार को पाताल से भी खींच निकालेंगे। लेकिन फिर पता चला कि तुमने यके बाद दीगरे उस मखसूस नस्ल वाले तमाम कुत्ते खत्म कर दिए हैं। इन कुत्तों के मरते ही शाह मुराद बिल्कुल बेदस्तो पासा होकर रह गया। फौरी तौर पर उस खास नस्ल के कुत्तों का इंतजाम बेहद मुश्किल था। अगर बिलफर्जे महल वो चंद कुत्ते हासिल करने में कामयाब हो भी जाता तो इन कुत्तों को खुसूसी तरबियत देने के लिए खासा लंबा अरसा दरकार था। बहरहाल काफी दिनों तक तुम्हारी तलाश होती रही, लेकिन तुम्हारा कोई पता नहीं लग सका। तुमने ये तो बताया नहीं कि तुमने मुझे कैसे पहचान लिया। क्या तुमने मेरी कोई तस्वीर देखी है? मैंने बेचैनी से पूछा। वही बता रहा हूं, काफी दिनों तक तुम्हारी तलाश के बावजूद पुलिस तुम्हें गिरफ्तार नहीं कर सकी। सरदार शाह मुराद जब भी पुलिस वालों को लान तान करता वो कहते कि साहब हम क्या करें, अगर हमारे पास मुजरिम की कोई तस्वीर होती तो हम उसे फौरन ढूंढ निकालते। सरदार शाह मुराद ने तुम्हारी तस्वीर हासिल करने की बहुत कोशिश की, लेकिन नाकाम रहा। काफी अरसे की कोशिश के बाद वो कहीं ना कहीं से तुम्हारी एक तस्वीर ढूंढ ही लाया, लेकिन वो तस्वीर खासी पुरानी थी। इस तस्वीर में तुम एक नौउम्र लड़के नजर आते थे। शरीरे बदन और दुबले पतले चेहरे पर मूंछों का कोई नामो निशान नहीं था। इस तस्वीर के जरिए तुम्हें ढूंढना बहुत मुश्किल था। नतीजतन पुलिस वालों ने मुआज़त कर ली कि इस तस्वीर की मदद से तुम्हें तलाश नहीं कर सकते। मेरे उस्ताद ने जरा ठहर कर मेरी हालत का अंदाजा लगाना चाहा। मेरा तजस्सुस अपनी आखिरी हदों तक पहुंचा हुआ था। मेरे तमाम वजूद पर सनसनी सी दौड़ रही थी। उसने जो कुछ बताया था बेहद हैजान अंगेज था। मैंने बेचैन होकर पूछा, फिर क्या हुआ मीनू उस्ताद? इस सूरत हाल ने सरदार शाह मुराद को बेहद मायूस कर दिया। वो हर कीमत पर तुम्हें मौत के घाट उतारना चाहता था। इसके साथ रत्ता साईं के चारों दोस्तों के बाप भी तुम्हारे खून के प्यासे हो चुके थे। रत्ता साईं के अलावा इन चारों की हालत भी इबरतनाक थी। अब रत्ता साईं और उसके साथियों का क्या हाल है? मैंने मीनू उस्ताद की कता कलामी करके पूछा। यह सवाल मेरे जहन में बहुत दिनों से कलबला रहा था। रत्ता साईं और इसके साथियों को निश्चित अस्पताल पहुंचाया गया। इसके दोस्त तो जल्द ही अस्पताल से रुखसत हो गए, लेकिन वो काफी अरसे तक अस्पताल में दाखिल रहा। अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद सुना है कि उसने मुल्तान ही में रहाइश इख्तियार कर ली है। हाँ, वो तस्वीर वाली बात तो दरमियान ही में रह गई। तो हुआ यूं कि हर तरफ से मायूस होकर सरदार शाह मुराद लाहौर चला गया। वो अपने साथ तुम्हारा फोटो भी ले गया था। लाहौर में उसने कई आर्टिस्टों से बात की। वो इनसे तुम्हारी तस्वीर बनवाना चाहता था। बिलाखिर उसने एक बेहद माहिर आर्टिस्ट को तुम्हारा स्केच बनाने का काम सौंप दिया। तुम्हारे गांव से 4-5 ऐसे लोग लाहौर ले जाए गए जो तुम्हें बहुत करीब से जानते थे। उस आर्टिस्ट ने तुम्हारी पुरानी तस्वीर और इन लोगों की जुबानी हासिल शुदा मालूमात की मदद से तुम्हारी तस्वीर बना डाली। सरदार शाह मुराद ने इस तस्वीर की बहुत सी कापियां बनवाकर इन्हें पुलिस वालों और अपने कारिंदों के हवाले कर दिया। मैंने तुम्हारी तस्वीर देखी थी। क्या वो तस्वीर बिल्कुल ही ऐसी है जैसा कि मैं हूं? नहीं, वो तस्वीर तुम्हारी मौजूदा तस्वीर से काफी मुख्तलिफ है। अलबत्ता अगर किसी ने वो तस्वीर बगौर देख रखी हो और फिर वो बहुत करीब से तुम्हें देखे तो उसे तुम वाज़े तौर पर इस तस्वीर से मुशाबा नजर आओगे। खास तौर पर तुम्हारी आंखें तकरीबन एक ही जैसी हैं। दरअसल बात यह है कि इंसान की आंखें उसकी खास पहचान होती हैं। वक्त के साथ साथ इंसान के चेहरे के नकूश तब्दील हो सकते हैं, लेकिन आंखों की बनावट एक ही रहती है। तुम्हारे फोटोग्राफ में और तुम्हारे स्केच में तुम्हारी आंखें बिल्कुल एक जैसी हैं। लिहाजा इनकी मदद से तुम्हें काफी हद तक पहचाना जा सकता है। इसलिए कल रात शाह जी को तुम्हारा चेहरा मानूस महसूस हुआ। उसने यकीनन तुम्हारी तस्वीर देखी होगी। मैंने तुम्हारा दिफा किया तो उसका एतमाद मुतजलसल हो गया।
بصورت دیگر وہ تمہیں ہرگز اتنی آسانی سے نہیں چھوڑتا۔ میرا تعلق چونکہ سردار شاہ مراد سے ہے، لہٰذا اسے میرا لحاظ کرنا ہی پڑتا ہے۔ تم نے مجھے کب پہچانا تھا استاد؟ میں نے مینو استاد سے پوچھا۔ کوٹ چھٹے کے قریب اس ہوٹل پر جب میں نے پہلی بار تمہیں دیکھا تو مجھے تمہارا چہرہ کچھ مانوس سا ضرور لگا، لیکن میں نے اسے اپنا وہم سمجھا۔ روزمرہ زندگی میں ہمیں بہت سے ایسے چہرے دکھائی دیتے ہیں جو بے حد جانے پہچانے نظر آتے ہیں، حالانکہ ہم نے انہیں پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوتا۔ میں نے تمہیں ٹرک میں اپنے ساتھ چلنے کی دعوت پورے خلوص سے دی تھی۔ عام طور پر میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ اگر میری ذات سے کسی کو کوئی فائدہ پہنچے تو میں گریز نہ کروں۔ تمہاری شخصیت میں کوئی ایسی بات ضرور ہے جو کہ تمہارے مخاطب کو بھرپور طریقے سے متاثر کرتی ہے۔ شاید یہ تمہارا متین لب و لہجہ اور بردباری ہو، جس کی وجہ سے خواہ مخواہ تمہارے لیے دل میں احترام کے جذبات پیدا ہونے لگتے ہیں۔ خیر، تو میں بتا رہا تھا کہ مجھے تمہارا چہرہ مانوس تو ضرور محسوس ہوا، لیکن میرے ذہن میں دور دور تک یہ احساس نہیں تھا کہ تم سردار شاہ مراد کا مطلوبہ شخص بھی ہو سکتی ہو۔ جب ہم کوٹ چھٹے سے کچھ آگے آئے اور شرافت علی کا تم سے جھگڑا ہوا تو میں سنجیدگی سے تمہارے متعلق سوچنے پر مجبور ہوا۔ جس انداز میں تم نے شرافت علی کو بے بس کیا، اس سے مجھے بخوبی اندازہ ہو گیا کہ تم کوئی معمولی نوجوان نہیں ہو۔ میں شرافت علی کو اچھی طرح جانتا ہوں۔ وہ ایک دو بندوں کے قابو میں آنے والی شے نہیں ہے۔ اس نے کئی بار 3-3 4-4 آدمیوں کے اوزان خطا کر دیے ہیں۔ اس میں کسی بھینس سے کسی وحشی طاقت ہے، لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ تم سے اپنی کلائیاں چھڑوانے میں ناکام رہا، جبکہ مجھے اندیشہ تھا کہ وہ تمہارے ہاتھ پاؤں توڑ کر تمہیں اپاہج نہ کرتے۔ تمہاری لڑائی بند کرانے کے لیے میں نے ٹرک روکا۔ تم ٹرک سے اترے تو تمہارے نیفے سے قیمتی جرمن پستول زمین پر گر پڑا۔ میرے ذہن میں ایک زوردار جھماکا ہوا۔ اس ولایتی پستول کو دیکھ کر مجھے رتا سائیں کا پستول یاد آ گیا۔ شاہ مراد کے کارکنوں میں یہ بات بہت مشہور ہوئی تھی کہ تم رتا سائیں سے اس کا ولایتی پستول چھین کر لے گئے۔ تب پہلی بار میرے ذہن میں شک پیدا ہوا کہ کہیں تم وہی تو نہیں ہو جو شاہ مراد کے تمام کارندوں کے دل و دماغ پر قابض ہے۔ ہم لوگ غازی ٹیکسٹائل مل کے سامنے شربت پینے کے بعد دوبارہ ٹرک میں بیٹھے تو مجھے یقین ہو گیا کہ تم سیف تاد خانی ہو۔ اس وقت میرے ذہن میں بس یہی خیال تھا کہ تمہیں کس طرح قابو کر کے سردار شاہ مراد کے حوالے کروں۔ تمہیں شاید معلوم نہیں ہے کہ سردار شاہ مراد نے تمہارے زندہ یا مردہ گرفتاری پر 2 لاکھ روپے انعام رکھا ہوا ہے۔ 2 لاکھ روپے؟ میں نے جھرجھری لے کر کہا۔ کوئی آپ مجھ جیسے 2 ٹکے کے آدمی کے سر کی قیمت بھی 2 لاکھ روپے ہے؟ سردار شاہ مراد ہر قیمت پر مجھے صفحہ ہستی سے مٹا دینا چاہتا تھا۔ اس مقصد کے لیے وہ تمام حربے استعمال کرنے پر تلا ہوا تھا۔ اس نے میرے سر کی اتنی بڑی قیمت رکھ دی تھی کہ ساری خلقت میری گردن اتارنے کے در پہ تھی۔ سوال صرف یہ تھا کہ مینو استاد نے مجھے ابھی تک اپنے آقا کے حوالے کیوں نہیں کیا؟ اتنی خطیر رقم کے لیے تو اچھوں کی نیت خراب ہو سکتی تھی۔ تو پھر تم نے مجھے شاہ مراد کے حوالے کیوں نہیں کیا مینو استاد؟ 2 لاکھ بہت بڑی رقم ہے بھائی۔ اگر مجھے 2 لاکھ روپے مل جائیں تو میں اپنے ذاتی ٹرک کا مالک بن سکتا ہوں، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ میں بھی دل ہی دل میں تم سے مروب تھا۔ مجھے تمہارے پستول سے خوف محسوس نہیں ہوا۔ ہتھیار میں بھی ہر وقت اپنے ساتھ رکھتا ہوں۔ میرے پاس ہر وقت گولیوں سے بھرا ہوا ریوالور رہتا ہے۔ اس کے علاوہ ٹرک کے خفیہ خانے میں ہر وقت ایک جدید قسم کے اسٹین گن بھی موجود ہے۔ میں دراصل تمہاری وحشیانہ سرفروشی سے خوفزدہ تھا۔ تمہاری خاموشی مجھے طوفان سے قبل کی خاموشی محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے خطرہ محسوس ہو رہا تھا کہ اگر تمہیں ذرا سا بھی شک ہو گیا تو تم ہمیں روند کر نکل جاؤ گے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میرے اعصاب کی شکستگی بڑھتی چلی گئی، حتیٰ کہ جب ہم چیک پوسٹ پر پہنچے تو میرے اعصاب مکمل طور پر جواب دے گئے۔ میں نے جو ہی شاہ جی کا نام سنا میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں تمہیں اس کے حوالے کر کے اپنی جان چھڑا لوں گا۔ مجھے یقین تھا کہ اس صورت میں بھی میں کم از کم 1 لاکھ کا حقدار ضرور بن جاتا۔ اس مرحلے پر مجھے شدید اندیشہ محسوس ہوا کہ کہیں پولیس والوں کو دیکھ کر تم میرے ساتھ چلنے سے انکار نہ کر دو۔ تم نے ٹرک سے اترنے میں ہچکچاہٹ ظاہر کی تو میرا دل حلق میں پھنسا۔ مجھے یقین تھا کہ تم ابھی ہم سب کو گولیاں مار کر رفو چکر ہو جاؤ گے، لیکن میری یہ سوچ خام خیال ثابت ہوئی۔ تم میری ریاکاری پر بڑی معصومیت سے یقین کر کے میرے ساتھ چل پڑے۔ ایک لمحے کے لیے مجھے اپنے طرز عمل پر شرم سے محسوس ہوئی۔ اس لمحے مجھے تم ایک معصوم اور سادہ لوح محسوس ہوئے۔ میرے دل میں کئی بار آئی کہ شاہ جی کو تمہارے متعلق بتا دوں، لیکن ہر بار کوئی انجانی قوت میری زبان روک دیتی۔ میں بھی اپنی قوت کو یائی کو آمادہ بھی نہیں کر پایا تھا کہ اس حرامی شاہ جی نے تمہیں پہچان لیا۔ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ اس ایک لمحے میں میری ماہیت قلبی کیسے تبدیل ہو گئی۔ ایک لمحے کے اندر میں نے مصمم ارادہ کر لیا کہ میں تمہیں دوست محمد شاہ جیسے درندہ سے انسان کے پنجے میں نہیں پھنسنے دوں گا۔ تم نے جس معصومانہ انداز میں اپنے آپ کو میرے رحم و کرم پر چھوڑ دیا تھا،
شاید وہی انداز میرے دل میں کھپ کر رہ گیا۔ میں مبہوت سا ہو کر مین استاد کی زبانی یہ داستان ہوش روبات سن رہا تھا۔ مجھے اپنے گرد و پیش کا کچھ ہوش نہیں رہا تھا۔ مجھے اچھی طرح معلوم تھا کہ شاہ جی تمہیں گرفتار کرنے کے بعد کیا کرے گا۔ وہ گرفتار کر کے عدالت میں مقدمہ پیش کرنے کے بجائے تمہیں فوری طور پر گولی کا نشانہ بنا دیتا۔ اس کے بعد تمہیں پولیس مقابلے کا شکار بنا کر شہرت اور محکماتی ایوارڈ حاصل کرتا۔ سردار شاہ مراد سے ملنے والا لاکھوں کا انعام الگ ہوتا۔ محکماتی ترقی کے لیے اخبار کی شہ سرخیوں سے بڑھ کر کارگر شارٹ کٹ اور کوئی نہیں ہوتا۔ جب تمہاری خون میں ڈوبی ہوئی تصویر کے ساتھ شاہ جی کی دلیری کا قصہ چھپتا تو اس کی ترقی کو کوئی روک نہیں پاتا۔ میرا دل مینو استاد کے لیے ممنونیت کے جذبات سے لبریز ہو گیا۔ اس نے مجھے یقینی موت سے بچا لیا تھا۔ اس نے ایک انجان شخص کے لیے لاکھوں کی رقم ٹھکراتی تھی۔